أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بشرى لمن منح يسرى وذكر ذكرى وہ شخص واسطے بشرا چھے کہ جے نے یسرا بخشوا ما آوی انے ذکرا یاد کراوا ما آوی تو عجب بشرا اپنا واسطے چھے کہ اپن کونی ذکرا پر آج جمع تھیا چھے آج وہ مولانی مولد چھے کہ جے مولا رسول خدا نا سنو ابر تھا امیر المؤمنین نا شیر ببر تھا فاطمۃ الزہرا نا قدسی مالا نا ملکوتی جوہر تھا خلق حسن نا مسک و عنبر تھا امام حسین علیہ السلام نا سچا عاشق انے دلبر تھا امام الزمان نا سیف اشہر تھا علم نا پیکر تھا مؤید اصغر تھا عالمین نا رہبر تھا آج آپنا کیا فضائل نے احصا کریے آپنا کیا احسان نے ثنا کریے آپنی کئی نعمت نو شکر کریے آپنی کئی شان نی ذکر کریے مگر ذکرا واجب چھے فإن الذکرا تنفع المؤمنین ملت کے وہ رہبر کو ہم کبھی نہ بھولیں گے ہم کبھی نہ بھولیں گے سرور کو ہم کبھی نہ بھولیں گے ہم کبھی نہ بھولیں گے ملت کے وہ رہبر کو آپ مولا تمام فضائل نا نعم الوارث تھا دعوتنی کھیتی نا نعم الحارث تھا منتہ الاشارات تھا غایت البشارات تھا الداعی الاجل سیدنا محمد برہان الدین طول اللہ عمرہ الشریف آسال لیلۃ القدر نی مناجات شریفہ ما فرماوے چھے سیف الہدا وارث یقینا لفضل ساداتنا الاوالی وَإِنَّنِي نَجْلُهُ الَّذِي فِي هِمٍ بِشَارَاتِهِ تَلَالِي تَكْفِي الْإِشَارَاتُ هَذِهِ مَنْ بِنُورِ عَقْلٍ لَهُ يُتَالِي امام الزمان یہ سترنا نزدیک آپنا دعات نے تمام امور اوپر اطلاق بخشو آپنا علم کتب انے سلاح نا وارث بنایا کوئی داعی ما علم انے کتب نی شان ظاہر کی دی تو کوئی داعی ما سلاح نی شان ظاہر کی دی کوئی داعی نے مفخرت سنی یا سی مخصوص کی دا تو کوئی داعی نے مکرمت عدملی یا سی محسوس کی دا مگر آ تمام وراثات نے مفخرات نے مکرمات نے جے سابق نہ دعات ما مشتوتہ تھی اہنے کاون ما داعی الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ نی ذات مبارکہ ما مجموعہ کی دی آپ نی طرف موروثہ کی دی آپ سی مشہورہ کی دی یہ تمام شانات نو آپ ما ظاہر تھاو ایک اعلی اشارہ چھے بلکہ اہل النہا واسطے اہما بشارت چھے ما اظہرت اعصار آبائه شانا کما اظہرہ عصرہ
سيف الهدى وارث يقينا لفضل ساداتنا الأوالي. وراثة العلم والكتب خدا تعالى قرآن مجيد ما فرماوي چه ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. اکویس ما امام الامام الطيب عليه السلام جي وقت سترما پدھارا مولاتنا الحرة الملكة دوان الله عليها نا هات پر مؤمنين نا درميان دعاة السطر نقائم فرمایا جے مثل تور پہاڑیے خدو کی دو تو خدا تعالی اے تور نے پوتانی تجلی واسطے استفا کی دا ایج مثل امام الزمان علیہ السلام یہ سترنا نزدیک ذعابت الدعاة الداعی الاجل سیدنا ذوئب رضوان اللہ علیہ نے تمام وراثتنا مالک بنایا جے تمام اعلی علوم ہمنا لگ من فمن الى اذن نقل تھیا یہ حقائق ان اعلی علوم نے دعات یمانیین رضوان اللہ علیہم یہ امام الزمان علیہ السلام نا امرسی کتب ان رسائل ما تدوین کری دیدا الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ فرماوے چھے امرتم علماء من دعاتكم فدونوا علماكم في الكتب تدوينا. ائمة الطاهرين عليهم السلام يا دعاة مطلقين نے كتب ما تدوين العلم نو امر فرمايو جے مثل کہ الامام المستنصر باللہ علیہ السلام یہ اپنا باب الابواب الداعی الاجل سیدنا المؤید الشیرازی رضوان اللہ علیہ نے سیدنا لمک بن مالک رضوان اللہ علیہ نے علم سی لبالب کروانو امر فرمایو تاکہ یہ علم نی وراثت کریمہ الداعی الاجل سیدنا المؤید الشیرازی رضوان اللہ علیہ نا ذریعہ سی دعاة مطلقین رضوان اللہ علیہم نی طرف پہنچے الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ فرماوے چھے من دعات قد ایادتهم سواری برکات المؤید شیرازی. یہ علمنا فیض سی نور سی برکت سی ہر داعی سترنی رات ما بدر تم بنی نے طلوع تھیا علامت الزمن ظاہر تھیا یہ برکات ہر داعی نا سینہ اقدس ما مخزونہ چھے یہ وراثت نو سلسلو دعات نا تسلسل سی محفوظہ چھے. تیسرا داعی الداعی الاجل سیدنا حاتم رضوان اللہ علیہ یہ تصانیف الكتب ما بلند مقام انے رتبہ سنیہ نے حاصل کی دو تنبیہ الغافلین المجالس الحاتمیہ الشموس الظاہرہ انے بیسرا اعلی کتب نے تصنیف فرمایا المولا المرتاض سیدی عبد القادر حکیم الدین آپ نشان ما فرماوے چھے يا ذا الذي قد في تصانيف الكتب حاز العلا في العلم والتبيين. حاتم الجدوى مسعف الرجوى جاني نشر العلم أن تصنيف الكتب ما آبنا ثاني إكاون ما داعي الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ حاتم الدور بنینے بین الدعاة الافاضل شمس ظہیرت بنینے مشرق تھیا سیدنا حاتم نی مثل امیر المؤمنین علیہ السلام نا فضائل انے مناقب نشر کی دا انے اہنا ضمن ما سید الاوسیاء نی اخبار ما پنہا اسرار انے معانی نے وہ شان سی بیان فرماوی اپنا مقام الہی نے وہ شان سی واضح فرمایو کہ مومنین نا بصائر ان خواطر ما نور علی نور تھے گئو.
دعات یمانیین رضوان اللہ علیہم نا تسلسل ما ایک داعی ادریس الدور بنی نے مکان علی ما ظاہر تھیا اگنیس ما داعی نی شان طرف اگنیس می صورت نی آیت شریفہ اشارو کرے چھے وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِدْرِيسَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا وَرَفَعْنَاهُ مَكَانًا عَلِيًّا آپ مولا رضوان اللہ علیہ شبام موضع نے اختیار فرمائیو مکان علی ما تشریف راکھی نے اولیاء اللہ علیہم السلام نا اخبار نے تحقیق ان تدقیق سی کتب ما تدوین کری دی عیون الاخبار نزہۃ الافکار زہر المعانی ان بیسرا اعلی کتب تصنیف فرمایا الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ اپنی شان ما ایک رسالت شریفہ ما فرماوے چھے الذي فجر في جنة تأليفاته من تلك العلوم الربانية الأنهار وأقر عيون أهل العلم بعيون الأخبار وجعل للأفكار متنزها بهيا في نزهة الأفكار تمام صفاتنا نعم الوارث الداعي الأجل سيدنا طاهر سيف الدين رضوان الله عليه إدريس الدور مثل علوم ملكوتيانا آسمان ما مکان علی ما بلند تھیا علم نی تدریس ان اہنا نشر ما مشغول رہتا ایک دن ما 28 حلقہ او پڑھاوتا ان جیم سیدنا ادریس یہ خمسط اطہار علیہ السلام نی شان ما کتب تصنیف فرمایا تیم آپ یہ بھی ارادو فرمایو آقا مولا طول اللہ عمرہ الشریف آپنا رسالت شریفہ ما فرماوے چھے وَلَقَدْ أَظْهَرَ رِضْوَانُ اللَّهِ عَلَيْهِ أَنْ يُفْرِدَ فِي ذِكْرِ الْمِيمِ وَالْعَيْنِ وَالْفَاءِ وَالْحَاءَيْنِ كِتَابًا مُفْرَدًا لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ یہ ارادہ نے خدا تعالی یہ اپنا منصوص اغر منجب ابر ما تمام فرمایو عجب شان سی آپ اپنا والد نہ ہمشان آیا ہر فضل ما اہنی مثل یکتا آیا آپ نے اقتدا کرتا ہوا آپ یہ تصنیف الرسائل نو عظیم الشان عمل شروع فرمائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ ان امیر المؤمنین علیہ السلام نے ذکر نے الرسالۃ الشریفہ فیوضات الجنہ ان سلام نظرۃ النعیم ما بسطت ان امعان سی فرماوی یہ جرح پر سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ دعات مطلقین رضوان اللہ علیہم نا علوم ان کتب نا نعم الوارث بنی نے یہ تمام شانات نے جمع کی امام الزمان علیہ السلام طرف سی جے فیوضات الہیہ نو اپنا قلب مبارک پر اشراق تھا تو اہن کتب ما تدوین کری دیتا یہ دعات مطلقین رضوان اللہ علیہم نا درمیان ایک داعی امام علیہ السلام نا سیف شہیر بنی نے ظاہر تھیا اپنا عصر میمون ما ہر موضوع ما کتب تصنیف تھیا فقہ اخبار حکم حقائق انے ادب نا جواہر غالیاں نے کتابوں ما پیروی نے مؤمنین نا درمیان نثر فرمایا طلاب العلوم واسطے پوتانی پونجی ما سی 65,000 روپیہ خرچی نے فردوس جوا مدرسانی تعمیر فرماوی علم نا آشان نا ازدہار نے دیکھی نے آپ نے علماء الدعوت معید اصغر سی خطاب کرتا اپنا 100 ورس بعد اپنی شانات نا وارث اپنا ہم کنیت انے ہم لقب تشریف لایا سیدنا ذو ابنی مثل فراس الکتب تھا برکات نا وارث تھا معید اکبر نا معید اصغر نا ہمشان انے ثانی تھا سیدنا المعید الشیرازی رضوان اللہ علیہ نے 800 مجالس پڑھو امام الزمان یہ آپ نے امکان کری آپو تدریس ساتھ آپ نقاد بصیر بنی نے تعلیم نے تنظیم فرماوی درس سیفینہ معیار نے بلند فرماوی جامعۃ العلوم والفنون الجامعۃ السیفیہ قائم فرمایو الداعی الاجل سیدنا طیب زین الدین رضوان اللہ علیہ نے مثل نصاب نے تعین فرماوی درس ان تدریس نا نظام نے محکم فرمایو علماء السونا فسادات نا اوساخ و اقدار سی ارض الدعوت نے متحر کری دی
عجب امام الزمان نی سیف بارق تھا، عجب کتاب ناطق تھا، معانی نا فاتق تھا، تمام دعات مطلقین سالفین رضوان اللہ علیہم نا نعم الخلف انے وارث تھا، بلکہ یہ تمام نا لب انے خلاصت تھا، جے حقائق نا علوم نے دعات یمانی ین یہ تدوین کی دا، اہنا لب نا ثمرات لطیفہ نے آپ یہ اپنا رسائل شریفہ ما استخلاص فرماوی دیدا، عجب شان سی یہ رسائل شریفہ ما جنت الدعوت نی چار انہار نے جمع کری دیدی، ہر رسالت شریفہ اہنی ذات ما فریدا چھے وحیدا چھے، تمام کتب نی وراثت انے علوم نی وضیعت نے اپنا رسالہ حیا ناطقہ ما محفوظ انے مخزون کری دیدا، تمام برکات مؤیدیہ نے اپنا ہمشان ولد اغر ما کنز کری دیدا، کہ جے مولانا نور سی تمام دعات رضوان اللہ علیہم نا انوار آج متجلی آج، وہ شان سی عالم اہل بیت بنی نے تجلی فرماوی کہ عمدۃ العلماء الموحدین بنی گیا، علماء هذا العصر لو قد حققوا فهو المشار إليه في علمائه. جے چیزوں نے اپنا والد اغر انے ناس سے ابر الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین یہ تکمیل انے تتمیم نو ارادو فرمائے تھو، اہنے علی احسن الشاکلت کمالیت انے تمامیت نی ذروت پر پہنچاوی دی دی، آپ ایک رسالت شریفہ ما فرماوے چھے، وَإِنَّنِي لِكَوْنِي وَارِثًا مَقَامَهُ أَكْرَمَ إِرْثِ اردتو تکمیل ما نواہ باحثا عما ضمنها من الفوائد بالاقتداء والاقتفاء انفع بحث. آج آپ مولا طول اللہ عمرہ الشریف آپنا علوم انے معارفنا خزانت ماسی یہ لاقیمتی درر نے فم انے قلم سی ہر آن نثر کری ریا چھے، لئن كنت ترجو العلم فات جنابه فعيبات أسرار المعارف صدره. تمام علومنا محور آپ مولاي الإمام المستضام مولانا الحسين عليه السلام نا ذكر حزن أني غم پر بنايو، کوئی علم نی مغانی نے حکمت نی مجالس نے آپ نا حزن انے بکاسی خالی نہ کی دی، بلکہ امام حسین نا غم انے ماتم نے ہر وعظ انے مجلس نی زینت انے خلاصو کری دی دو، کہ جے حزن انے بکانی وراثت آپ نے اپنا والد اغر سی موصول تھئی، آپ ایک رسالت شریفہ ما فرماوے چھے، فَإِنَّا مَمْلُوكَ آلِ مُحَمَّدٍ صَلَوَاتُ اللَّهِ عَلَيْهِمْ قَدْ أَنْجَبَا بِهِ وَالِدُهُ الدَّاعِ الْأَجَلُّ سَيِّدُنَا طَاهِرٌ سَيْفُ الدِّينِ لَمَّا قَامَا بِنِيَابَةِ آلِ طَاهَا وَيَاسِينَ فَلَمَّا بَدَأَ هَذَا الْمَوْلُودُ يَسْتَنْشِقُ نَسِيمَ الْحَيَاةِ لَمْ يَسْتَنْشِقْ إِلَّا نَسِيمَ ذِكْرِ شَهَادَةِ مَوْلَانَا الْإِمَامِ الْحُسَيْنِ مِنْهُ وَهُوَ سَبَبُ النَّجَاةِ وهو القطب الذي دار عليه رحى جميع مواعظه وبياناته وكل رسائله وإفاداته. آثة السلاح الداعي الأجل سيدنا طاهر سيف الدين رضوان الله عليه الرسالة الشريفة درر البشارات ما فرماويته، وأبشركم نيابة عن مواليكم الأئمة الأطهار الذين فضلهم الله على العالمين تفضيلا، تاليا قول الله ومن أصدق من الله قيلا، الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون، يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. إسلامنا بداية سي رسول الله صلى الله عليه وآله دين حفاظت كي دي
کوئی وقت صبر فرمایوں تو کوئی وقت اسد اللہ الغالب نے جنگ نہ میدان ما اتارا، ظہور ما، سطر ما، بے وے دعوت ما، ائمت طاہرین علیہم السلام انے دعات السطر رضوان اللہ علیہم یہ شیرنی مثل دعوتنا عرینی حفاظت کی دی۔ وَهُمْ لُيُوسُ حُرُوبٍ وَهُمْ غُيُوسُ مَحُولِ۔ الداعی الاجل سیدنا المؤید الشیرازی رضوان اللہ علیہ نہات مبارک پر دعوت السطرنی تمہید تھی۔ آپ مولا یہ علم انے کتبنا ساتھ دعات السطر کئی طرح سے دین انے دعوتنی حفاظت کر سے یہ بھی سکھایوں۔ آپ رضوان اللہ علیہ ایک قصیدہ مبارکہ ما فرماوے چھے، جسمی حمول للنوائب کلها لیکن لی فی الجسم قلب غضا فری العلم سیفی والرشاد مطیتی والستر درعی والامانة مغفری۔ جے مثل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ نا ساتھ ہر موقف ما، ہر معرکہ ما اسد اللہ الغالب امیر المؤمنین علیہ السلام ساتھے ساتھے تھا، ایج مثل اکاون ما داعی الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ جے دن سی دعوتنا عرش پر مستوی تھیا، یہ دن سی باون ما داعی اپنا زمان نا مولا الداعی الاجل سیدنا محمد برہان الدین طول اللہ عمرہ الشریف الی یوم الدین ساتھے انے ساتھے ج ریا۔ بیوے مولا معانی شان ما ظاہر تھی امام الزمان علیہ السلام نا عرین نے شیر ببر بنی نے حفاظت کی دی۔ آپ مولا طول اللہ عمرہ الشریف ایک بیان ما فرماوے چھے، آ باوا جی صاحب نا زمان ما بھی گھنی کوشش کی دی آ دشمنو یہ، مگر آپ فرماؤتا کہ میں شیر نو شیر، مارا مولا امام الزمان شیر انے آج میں شیر چھو۔ سترنا شروع سی دعات مطلقین رضوان اللہ علیہم یہ دعوتنی آ راہ پر حفاظت کی دی، یمن ما حصون انے قلعان دشمنو سی حفاظت ما راکھا، حتیٰ کہ جے وقت دعوت ہندوستان نی طرف نقل فرماوی تو تمام وراثات بھی نقل فرماوی، تاکہ ایک داعی ہندوستان نی زمین ما احوا آیا کہ جینا واسطے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ یہ 400 ورس قبل بشارت دیدی تھی، ہزار نا ماٹھا پر ہندوستان ما ہمارا ایک داعی شہید تھا سے۔ الداعی الاجل سیدنا قطب الدین الشہید رضوان اللہ علیہ یہ کوئی وقت ذلت انے وہن قبول نہ کی دو، خنازیر نا نرغاما خود پدھارا انے جے وقت یہ سگلا یہ آپ نے رافضین و اقرار کروانو کہیوں تو آپ شیر ببرنی مثل غرایا۔ نارافضی ہمیشہ ہمارا نجد پیدر، سنی ہمیں چھ عین چھ سنت نی راہ پر، یہ جراہ پر اپنا نعم الخلف انے وارث 51 ما داعی الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ یہ کوئی وقت دعوتنا پرچم جھکوا نہ دیدا، دشمنونی گھنی کوششوں نہ ساتھ آپ یہ دین نہ اعلام نے خافقین ما لہراوی دیدا، ضرورت نہ وقت دشمنوں نہ سامنے بھی نکلا، بذات ہی شریفہ محکمت ما پدھارا انے سوالوں نہ جواب بھی عطا فرمایا۔ ایک وقت آپ نے سوال تھیو کہ آپ ہر جگہ امام نی وات کہو چھو، امام نو لفظ قرآن ما کہاں چھے، تیج وقت آپ امام نا شیر بنی نے بے ساختہ جواب دی دو، وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ،
તમામ દુશ્મનો અને ઉલમાઉ સુને આપીએ ઝેર કીધા, તમામ મુસીબતો આપીએ ઉઠાવી લીધી, મગર મુમિનીન અને દાવતની હિફાઝત આપીએ ફરમાવી. આપ મૌલા રિદવાનુલ્લાહ અલૈહે એક બયાનમાં ફરમાવે છે, મૌલાના મોહમ્મદ બુરહાનુદ્દીનના સુલ્બમાંથી કેમ જણાયો કે આ ફિતનતના જમાનમાં ખિદમત કરું? દુશ્મનને કહી દો કે જરા બી હિંમત હોય તો આ શેર દિલ એહવા બેઠા હુઆ છે, તને હમના ખાઈ જાશે. કરબલાના શોહદાની મિસલ દાવત ખાતિર શહીદ થવામાં અને ઇમામ ઉપર ફિદા થવામાં ફખર ગીનતા. એ જ વાસ્તે અદ્દાઈલ અજલ સૈયદના આબ્દે અલી સૈફુદ્દીન રિદવાનુલ્લાહ અલૈહે ફરમાવે છે, હમે આલે મોહમ્મદના દુઆત હમારો મકામ કરબલાના શોહદા કરતા કમ નથી. આપ રિદવાનુલ્લાહ અલૈહે એક બેત મુબારકમાં આ મિસલ ફરમાવે છે, وَمَا الْفَخْرُ لِي إِن لَمْ أُرِقْ فِيهِ مِدَمِي وَمَا الْفَضْلُ لِي إِن لَمْ أُذِبْ دُونَهُمْ لَحَمِي وَإِلَّا لِمَاذَا كَانَ أَوْلَدَنِي أَبِي عَلَى غَيْرِ مَعَنًا أَوْ لِمَا وَالَدَتْ أُمِّي. એજ મિસલ આપના હમ લકબ અને હમ કુનિયત અદ્દાઈલ અજલ સૈયદના અબુ મોહમ્મદ તાહિર સૈફુદ્દીન રિદવાનુલ્લાહ અલૈહે ફરમાવતા, મારા બુઝુર્ગોની ખૂન રેઝી દાવતના ખાતિર થઈ ગઈ, અગર મારી ખૂન રેઝી થાશે તો એમાં મારી સઆદત છે. આ શાનસી આપીએ આપની હયાત તૈયબાને ગુજારી અને આપના મનસૂસે ઔહદને આપની જ મિસલ તૈયાર કીધા, હત્તા કે બે સાખતા એમ અદા થઈ જાય છે, હાઝા શિબલુમ મિન ઝાલિકલ અસદ. અદ્દાઈલ અજલ સૈયદના તાહિર સૈફુદ્દીન રિદવાનુલ્લાહ અલૈહે આપ મૌલાને વસિયત કરતા હુઆ ફરમાવે છે, ઇમામ ઉઝ ઝમાન પર જાન નિસાર કરજો, અગર ઇમામ ઉઝ ઝમાન અમર કરે તો જિહાદ વાસ્તે જાજો, તલવાર સે દુશ્મનોને કતલ કરજો, અગર ઝુહુરને દેર હોય અને કામ પરે તો જાનસી જિહાદ કરજો. યે જ શાનસી આજ આપ અમલ ફરમાવી રહ્યા છે. આપ તવલ્લાહુ ઉમરહુ શરીફ ખુદ બિદાતિહી શરીફા આપના મકામને વાદેહ કરતા હુઆ ફરમાવે છે, સતરના જમાનમાં એહના દાઈને યે કુવત સી ખાસ કીધા છે, તેસી યે દાઈને મુમિન મુમિના અને એહના ફરજંદો દેખે છે તો બે સાખતા નિદા કરીને અરસ કરે છે. શું અરસ કરે છે? શાહે મરદા શેરે યઝદા કુવતે પરવરદિગાર لا فتى الا علي لا سيف الا ذو الفقار شاہ مردا شیر یزدا قوت پروردگار لا فتى الا علي لا سيف الا ذو الفقار مولانا ہم مثل مولانا ہم شکل برہان دین چھ રોશન જબીન છે, આંસુ રવા છે, નૂરા નિશાન છે, દેખીએ સૈફુલ હુદા એને દેખી સદા, રાખીએ ઇલ્લીયીન મૌલા કારેર સૈફુ امین سلام نور خدا سلام
وراثة المفخرات والمكرمات. خدا تعالی قرآن مجید ما اولیاء اللہ علیہم السلام نا مقامات نے واضح کرتا ہوا فرماوے چھے: تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض. مگر خدا تعالی یہ آخر الدور ما احوا خمسط اطہار نے موکلا کہ جے تمام رسول سالفین انے اولیاء نا مجمع آیا. ایج مثل امام الزمان یہ ہر دائی نے مکرمت انے مفخرت سی خاص کی دا انے اکاون ما دائی الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین انے باون ما دائی آپنا منصوص الدائی الاجل سیدنا محمد برہان الدین نے تمام دعات مطلقین نا مفاخر انے مکارم نا مصب کی دا مجمع کی دا الدائی الاجل سیدنا حاتم محی الدین عجب صاحب المعجزات تھا. الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین اپنی شان ما فرماوے چھے: وَكَمْ مَكْرُومَاتٍ زَاهِرَاتٍ لِحَاتِمٍ وَكَمْ مُعْجِزَاتٍ بَاهِرَاتٍ لَهُ تُرْوَى. ایج مثل الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین صاحب المعجزات بنی نے تشریف لایا. بیوے مولا آج بھی مومنین نے حاجت روائی کرواما شاغف چھے مشغول چھے. الدائی الاجل سیدنا محمد برہان الدین اطال اللہ بقاءہ الشریف الی یوم الدین اپنا والد الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین رضوان اللہ علیہ نے شان ما فرماوے چھے: کم من معاجز باہرات فی الورا لکا حیرت لذو النہا الافکارا. پندر میں دائی الدائی الاجل سیدنا عباس رضوان اللہ علیہ شریعت غرانی پابندی واسطے خاص تاکید کرتا جو آپ نے معلوم تھا کہ کوئی شخص نماز نے فوت کرے چھے تو اہنے سلام واسطے ہاتھ نوتا آپتا. الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین بارہا مومنین نے شفقت انی رافت سی شریعت غرانا عمل اوپر کمر بستا کرتا. اغر النصاحے انی برادر تو نصیحت سنما عجب شان سی مومنین نے تحزیز انی شوق بتایو حتیٰ کہ آپ نا منصوص قائم تھیا انے الملتق الفاطمی العلمی عقد فرماوی نے تمام مومنین نے شریعت غرہ اوپر محکم کی دا. 25 دائی الدائی الاجل سیدنا جلال شمس الدین رضوان اللہ علیہ یہ منام ما بے وقت امام الزمان نہ دیدار کی دا. یہ مثل الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین منام ما 3 امام نہ دیدار سی محظوظ تھیا. الدائی الاجل سیدنا محمد برہان الدین اطال اللہ بقاءہ الشریف بشارت الظہور نے التجا واسطے ایک بیت ما آمثل اشارہ فرماوے چھے: عجل ظہور الامر مولا الورا بحقه وحق ذاك المنام. 34 دائی الدائی الاجل سیدنا اسماعیل بدر الدین رضوان اللہ علیہ یہ طلبۃ العلم نے جمن جماڑوانی سفرانی رسم جاری کی دی. ایج سیرت ہاشمیہ پر الدائی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین طلبۃ العلم نے الموائد السیفیہ ما طرح طرح نہ الوان جماڑا مگر اپنا زمان نہ دائی الدائی الاجل سیدنا محمد برہان الدین طول اللہ عمرہ الشریف نی شان کثرت الرماد ما حیدر الکرار نی مثل ظاہر تھی. امیر المؤمنین علیہ السلام نا دائی آپ نے اقتدا کرتا ہوا ورسما بے دن 8 محرم الحرام انے 19 میں شہر اللہ المعظم تمام عالم ایمان نے امیر المؤمنین نا موائد طرف ندا کرے چھے. 47 دائی الدائی الاجل سیدنا عبد القادر نجم الدین رضوان اللہ علیہ
ابناؤ دعوت اوپر ہر آن پر شفقت نظر فرماؤ تھا، ناز و نعمہ پالتا، کوئی پانی مانگے تو دودھ پلاؤ تھا۔ الداعی الاجل سیدنا محمد برہان الدین ایک بیان ماں الداعی الاجل سیدنا طاہر سیف الدین نے ذکر کرتا ہوا فرماوے چھے، بابا جی صاحب سیدنا طاہر سیف الدین فرزندوں پر شفقت گھنی، سگلا نے خطاب کری نے عجب شان سی فرماوے چھے، ماں باپ اوپر بیجا ماں انے باوا چھے کہ جے روحانی چھے، ماں انے باوا کرتا اہنی شفقت زیادہ چھے، یہ اپنو بھلو وچارے چھے، یہ ایک تل تل نی فکر راکھے چھے۔ جے مثل الداعی الاجل سیدنا عبدالقادر نجم الدین رضوان اللہ علیہ یہ وفات نہ نزدیک الداعی الاجل سیدنا عبدالحسین حسام الدین رضوان اللہ علیہ نے مؤمنین پر شفقت واسطے وصیت فرماوی، ایج مثل 51 ماں دائی آپ نا منسوس نے وصیت فرماوے چھے، برن عطوفاً مشفقاً ذا رافتاً